बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक इंसान ये समझता है कि मुझे खुश रहने के लिए टू बी हैप्पी आई नीड अ गुड अमाउंट ऑफ मनी। मुझे पैसों की ज़रूरत है और मुझे अच्छे गुड अमाउंट ऑफ मनी इज़ नीडेड। एक अच्छी रकम की ज़रूरत है अच्छी लाइफ गुजारने के लिए। तो इस वजह से एक इंसान अमूमन नाखुश रहता है, मुतमईन नहीं रहता, सेटिस्फाइड नहीं रहता। और इस लैक ऑफ सेटिस्फेक्शन की वजह से, खुशी की अदम दस्तयाबी की वजह से वो ये समझता है कि शायद मेरी ज़िंदगी तो बेकार है। हाँ, फ़लाँ इंसान जो है उसकी लाइफ अच्छी है, और चूँकि उसके पास दौलत है, चूँकि उसके पास असर रसूख है, लिहाजा उस इंसान की जो लाइफ है वो बहुत बेहतर है। और कितना ही अच्छा हो कि मेरी जो लाइफ है ये भी उसी इंसान जैसी लाइफ बन जाए। अच्छा देखिए, लेकिन एक इंसान जो है कि जिसके पास दौलत नहीं है वो ये समझता है दैट्स राइट, लेकिन एक इंसान के पास दौलत है तो वो क्या खुश रह रहा है? अमूमन मैक्सिमम केसेस के अंदर ये देखा गया है कि वो खुश नहीं रह रहा, नॉट हैप्पी, दे आर नॉट हैप्पी। तो भाई इसका मतलब ये हुआ कि दौलत और खुशी जो है उसका शायद आपस में इतना गहरा ताल्लुक़ नहीं है। हाँ, दौलत की वजह से आप कई एक मसाइल से बच जाते हैं, और दौलत की वजह से लोग आपकी अक्सर लोग आपकी इज़्ज़त भी करते हैं। और ये यहाँ तक तो बात ठीक है, लेकिन खुशी जो है वो शायद एक दूसरी चीज़ है, एक डिफरेंट चीज़ है, और उसका शायद इससे दौलत से कोई बहुत गहरा ताल्लुक़ नहीं है। अब जो लोग दौलत हासिल कर चुके और खुश नहीं हैं, उनसे अगर पूछा जाए कि आर यू दौलत हासिल कर चुके और खुश नहीं हैं, अगर हम उनसे पूछते हैं कि आप कैसे खुश रह सकेंगे, क्या आपको मज़ीद दे दिया जाए तो यू विल बिकम अ हैप्पी पर्सन, तो वो लोग ये कहते हुए मिलेंगे कि भाई इफ़ आई एम गिवन फेम, अगर मैं एक सेलिब्रिटी स्टेटस मुझे मिल जाए, अगर मेरा असर रसूख बन जाए, अगर मेरा इन्फ्लुएंस हासिल हो जाए, तो मैं खुश रहना शुरू कर दूंगा। अब हम उन लोगों के पास चलते हैं कि जिनके पास दौलत भी है और असर रसूख भी है, उनकी ज़िंदगी को जानने की कोशिश करते हैं कि भाई क्या आप लोग खुश हैं? तो फिर जवाब मिलेगा कि भाई मैं खुश नहीं हूँ, आई एम नॉट दैट हैप्पी, और मेरी ज़िंदगी के अंदर जो है वो फ़लाँ और फ़लाँ चीज़ों की कमी है। अमूमन ये देखने में मिलेगा कि कोई कहेगा कि भाई मुझे जो है क्या चाहिए, मुझे पावर चाहिए, मुझे इक़्तिदार चाहिए, मुझे डोमिनेशन चाहिए, मैं लोगों के ऊपर डोमिनेट कर सकूं, या मैं सेलिब्रिटीज़ की तरह ग्लिटर कर सकूं, चमक कर सकूं, तो इस वजह से स्पॉटलाइट के अंदर रहूं। और ये स्पॉटलाइट के अंदर रहना जो है वो गोया कि मुझे लोगों की, चूँकि मैं तवज्जो का मरकज़ बनूंगी, तो लिहाजा मैं खुश रह सकूंगा। कोई बात ये है, अब हम उनके पास जाकर देख लेते हैं कि जो सेलिब्रिटी स्टेटस भी रखते हैं, जो रिच एंड फेमस लोग हैं, तो हमें ये पता लगेगा कि रिच एंड फेमस होना जो है दोनों चीज़ों का हत्ता कि कम्बिनेशन भी जो है वो एक इंसान को खुशी अमूमन नहीं दिला पाता। ये जो सेलिब्रिटी स्टेटस रखने वाले जो अफराद हैं, इनको ट्रैंकुलाइज़र्स इस्तेमाल करते हुए देखा गया, और देखिए ये लोग भी कई एक केसेस के अंदर डिप्रेशन का शिकार रहते हैं, और कई एक केसेस के अंदर जो है ये लोग हत्ता कि
سوسائڈ بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ان کی سوسائڈس کی خبریں جو ہیں وہ بھی ملتی رہتی ہیں، خودکشی کی خبریں بھی ملتی رہتی ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ بھائی ناؤ ہاؤ ٹو بیکم ہیپی پرسن۔ دیکھیے صحت اللہ رب العزت کی بہت بڑی یا شاید سب سے بڑی نعمت ہے زندگی کے فوراً بعد۔ اچھا، جہاں تک خوشی کا تعلق ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک انسان کو خوش رہنے کے لیے سب سے پہلے اللہ رب العزت سے اپنی صحت جو ہے، اچھی صحت مانگنی چاہیے، اور اس اچھی صحت کے مانگنے کے بعد جو ہے پھر مور اوور ہم کیا جو ہے وہ ایک انسان کیا طلب کر سکتا ہے، ایک انسان کیسے خوش رہ سکتا ہے۔ ہمیں ایک چیز پہ ہمیں کانسنٹریٹ کرنا ہوگا، اور وہ ایک چیز کیا ہے؟ وہ ہے پازیٹیو تھنکنگ۔ وہ ہے ان ساری چیزوں کی ماں سوائے ہیلتھ کے، اگرچہ ہیلتھ کے اندر بھی ایک دو انسان اگر ایک جیسی تکلیف کے اندر مبتلا ہیں، لیکن ایک انسان کے اندر پازیٹیو تھنکنگ ہے اور دوسرے انسان کے اندر پازیٹیو تھنکنگ کا فقدان ہے، تو اب دونوں کو جو اس بیماری سے پہنچنے والی تکلیف اور اذیت جو ہے، اس میں زمین آسمان کا بہت بڑا فرق گویا پڑ جائے گا۔ تو لہٰذا ہم اگر ان تمام تر چیزوں کی جو کمی ہے اگر ہم پورا کرنا چاہتے ہیں، تو اس کا ایک طریقہ ہے، اور اس کا ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم لوگوں کو پازیٹیولی سوچنا ہے۔ ہمیں پازیٹیولی سوچنا ہے، اور یہ جو ہماری پازیٹیو سوچ ہے، یہ ہمیں شاید کہہ لیں کہ وہ ایک دلائے گی ہمیں خوشی، ہیپینس جو ہے وہ دلائے گی۔ ہماری جو پازیٹیو سوچ ہے وہ ہمیں خوشی دلائے گی، اور ہمیں پازیٹیو سوچ جو ہے اس کو حاصل کرنا ہے، اس کو گین کرنا ہے، اور اس کے گویا کہ ہمیں اپنی پازیٹیوٹی آف تھاٹ جو ہے ہمیں اس پہ فوکس کرنا ہے، اور ہمیں اسے اپنی پہلی پرائیورٹی بنانا ہے، ہمیں اس کو اپنی پہلی ترجیح بنانا ہے۔ اگر ہم اس کو پہلی ترجیح بنا لیتے ہیں تو آپ یقین جانیے گا کہ ہم خوش رہ سکیں گے، وی ول بی ہیپی۔ اور خوش رہنا جو ہے وہ پھر ہماری زندگی کے لیے کافی ہے، ہمارے لیے انف ہے۔ اور یہ چیزیں ایک انسان کی جو پازیٹیو سوچ ہے، پازیٹیوٹی آف تھاٹ جو ہے، وہ ایک انسان کی دیگر تمام تر اچیومنٹس جو ہیں ان کا گویا کہ ایک سبسٹیوٹ جو ہے، ان کی جو کمی ہے اور ان کی جو کمپنسیشن ہے، ان کی تمام تر چیزوں کی جو ایبسنس ہے، اگر ہم کسی انداز کے اندر اسے پورا کرنا چاہتے ہیں تو اسے پورا ہم اس انداز کے اندر کر سکتے ہیں کہ دیکھیے جی، میں آئی تھنک پازیٹیولی، اور یہ جو میری پازیٹیو سوچ ہے، یہ پازیٹیو سوچ میرے اندر پائی جانے والی کئی ایک طرح کی جو کمی ہے اس کو پورا کرتی ہے۔ میں یہ بات قطعاً بھی نہیں کہہ رہا کہ دولت فضول چیز ہے، اسے حاصل نہیں کرنا چاہیے، اور شہرت نہیں حاصل کرنی چاہیے۔ میں ہرگز بھی یہ بات آپ سے نہیں کہہ رہا۔ وہ ایک انسان فطرتاً ان کی طرف اٹریکٹ ہوتا ہے، لپکتا ہے، انہیں حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن میں آپ کو عرض کروں کہ اگر کوئی چیز ایک انسان کی لائف کے اندر بہت ہی اعلیٰ اور بہت ہی کہہ لیں کہ وائٹل قسم کا جو رول ہے وہ ادا کر سکتی ہے، تو وہ ایک انسان کی پازیٹیوٹی آف تھاٹ ہے، اور اس کے علاوہ شاید کچھ بھی نہیں ہے۔ اور پھر ہمیں اسے اپنی پہلی ترجیح بنانا چاہیے، اسے ہمیں پہلی پرائیورٹی بنانا چاہیے، اور اس کو اپنی پہلی پرائیورٹی بنا کے ہی شاید ہم کہہ لیں کہ بہتر لائف جو ہے اس کو گزار سکتے ہیں۔ اور پھر اللہ رب العزت جو ہے مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔